शफी साहब, एक बार फिर बहस जो है वो वफाक और खैबर पख्तूनख्वा के ताल्लुकात के बारे में भी हो रही है, लेकिन उससे पहले जो अहम खबर है वो वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब की तब्दीली की खबरें हैं। कौन तब्दील करना चाहता है उनको? आपको लगता है कि पार्टी के अंदर ऐसे लोग हैं या जो पीटीआई के नाराज लोग हैं वो उनको तब्दील करना चाहते हैं, या ये बस सिर्फ बातें ही हैं? जहां तक सुहेल आफरीदी साहब की बात है तो मैं कंप्लीटली इस खबर को एक तरदीद भी करता हूं। और आपको पता होगा कि तहरीक इंसाफ में जो फैसलों की कुव्वत है वो इमरान खान साहब के पास है। सुहेल आफरीदी साहब जो है वो इमरान खान साहब के नामजद करदा वजीर आला है, और अभी जो आखिरी मुलाकात सलमान सफदर साहब की इमरान खान साहब से हुई थी तो इमरान खान साहब ने सुहेल आफरीदी साहब पे भरपूर एतमाद का इजहार किया, उनको शाबाश का पैगाम भी भेजा गया, उनकी गवर्नेंस से भी वो काफी खुश हैं। और तहरीक इंसाफ में नामजदगी का, तब्दीली का, किसी को लगाने का, किसी को हटाने का फैसला जो है वो इमरान खान साहब के पास है। इसके अलावा ये फैसले की कुव्वत तहरीक इंसाफ में किसी के पास नहीं है। जो शेर अफजल मरवत साहब हैं वो कहते हैं कि सुहेल आफरीदी साहब के इंतखाब को मैं चैलेंज करूंगा। अब जाहिर है एक धड़ा है जो उनके साथ है, जो इस तरह के ख्यालात का इजहार करता रहता है। तो पार्टी क्या इन लोगों से बातचीत नहीं करती, कोई राब्ता नहीं है, या मतलब टीवी टॉक शोज तक ही ये बातें हैं? देखिए, पहली बात यह है कि शेर अफजल मरवत साहब जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से निकाले गए हैं। जहां तक उनकी बात है कि मैं अदालत जाऊंगा और आफरीदी साहब के इंतखाब को चैलेंज करूंगा क्योंकि इमरान खान साहब ने उनको नामजद किया और वो जेल में है, तो फिर उनकी इंफॉर्मेशन के लिए ये है कि आप भी उसी मैंडेट पे इस वक्त मेंबर कौमी असम्बली है जो इमरान खान साहब का मैंडेट है। जब आपको टिकट मिला था तब भी इमरान खान साहब जेल के अंदर थे। फिर तो बात बड़ी वाज़ेह हो गई। अगर आपको इमरान खान साहब की जो हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में और उनके जो नामजद करदा वजीर आला है सुहेल आफरीदी साहब, अगर आपको वो पसंद नहीं है या आप उनकी परफॉर्मेंस से खुश नहीं है, या फिर आप तहरीक इंसाफ की गवर्नेंस से खुश नहीं है, फिर आपको इतराजात तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के नामजद करदा वजीर आला पे है, तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि पहले आप जिस मैंडेट पे बैठे हुए पहले उससे इस्तीफा दें, फिर आप अपने हल्के में जाएं लकी मरवत, वहां से आप आजाद इलेक्शन लड़ते हैं, किसी और पार्टी से लड़ते हैं, वहां पे दोबारा इलेक्शन लड़े। अगर आप इलेक्शन जीत जाते हैं और आप दोबारा वापस आते हैं तो आपकी बाद में ज्यादा वजन होगा। वो खुद को रेलेवेंट साबित करने के लिए इस किस्म के इकदाम करते हैं। अगर उनका शौक है अदालत जाने का वो बिल्कुल पूरा कर लें, इस पे कोई पाबंदी तो नहीं है, लेकिन इससे कुछ मिलेगा नहीं उनको। करप्शन की बातें भी होती हैं, जाहिर है कोई ऐसे बाकायदा किसी के पास ना कोई सबूत है ना कोई इस तरह का रेफरेंस है, लेकिन बार बार एसोसिएट किया जाता है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में करप्शन हो रही है। कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे आप कि ये जो बातें हैं ये ज़्यादा आपके मुखालफिन की जानिब से हैं? क्योंकि पार्टी की तकसीम अब जितनी बज़ाहिर नज़र आती है लोगों के बयानात से, आप लोगों को भी महसूस होता है पार्टी के अंदर की ये तकसीम एक बहुत बड़ा मसला बनी हुई है? देखिए, जहां तक करप्शन की बात है तो बात बड़ी वाज़ेह है। अगर किसी के पास कोई भी सबूत हो तो वो सामने लेके आए। इल्जामात से तो बात नहीं होगी। इल्जामात लगाने से कोई चीज साबित तो नहीं हो जाती। अगर इस किस्म की जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है तो फिर इसका मतलब ये है कि सुहेल आफरीदी साहब उनको तकलीफ पहुंचा रहे हैं। उनके पास सुहेल आफरीदी साहब का कोई तोड़ नहीं है, उनके पास खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का कोई तोड़ नहीं है, तो फिर वो इस किस्म के जो है वो इल्जामात लगाते हैं। जहां तक तकसीम की बात है तो तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है। इस वक्त हर गांव में, हर कस्बे में, हर शहर में, हर सूबे में तहरीक इंसाफ आपको मौजूद नजर आएगी। इस तमाम तर सख्तियों के बावजूद जब पार्टी इतनी बढ़ जाती है तो उसमें इख्तिलाफ राय भी होता है। फिर इमरान खान साहब जो है वो नाहक जेल में है तो लीडर भी अंदर है। जब आपका अंदर हो, उनसे कोई राब्ता भी ना हो, मुलाकात भी बंद हो, तो फिर इस किस्म के जो सिचुएशन है वो बन जाती है। जिस दिन इमरान खान साहब बाहर निकलेंगे तो आप देखेंगे कि तहरीक इंसाफ दोबारा मुत्तहिद होगी। तहरीक इंसाफ अब भी मुत्तहिद है। हाँ, फैसलों पे इख्तिलाफ राय हो सकता है, पॉलिटिकल कमेटी में बहस भी होती है, तमाम लोग एक नुक्ते पे जरूरी तो नहीं है कि इत्तेफाक करें, लेकिन हम जब बाहर निकलते हैं तो तमाम तरह चीजें जो है वो हमारी इन लाइन होती है, इन ऑर्डर होती है, इत्तेफाक भी होता है और इत्तेहाद भी होता है। आप लोगों ने लाहौर भी जाने का ऐलान किया था और आपने दरख्वास्त भी दी थी। आपने पहले 1 मई फिर 2 मई की बात की थी, तो क्या वो प्लान कैंसिल हो गया? जी बिल्कुल, लाहौर का जो हमारा प्लान था वो कैंसिल हो गया है। कल खैबर पख्तूनख्वा चीफ मिनिस्टर हाउस में लोया जरगा बुलाया गया है। यहाँ पे ड्रोन हमलों की जो कल भी असेंबली में उस पर बात हुई, सेशन बुलाया गया, अफरीदी साहब ने ड्रोन हमलों पे बात की। आपने देखा होगा कि पिछले कई दिनों से जो ड्रोन हमले हैं वो काफी ज्यादा हमारे कबायली अजला में हो रहे हैं
اور اسی پہ غم و غصہ پایا جاتا ہے. سہیل آفریدی صاحب نے بڑے مدلل انداز میں کل اسمبلی کے فلور پہ اس پہ بات کی, اور کل ہم نے تمام قبائلی مشران کو بلایا ہوا ہے, اور چیف منسٹر ہاؤس میں آفریدی صاحب کے سربراہی میں ہی یہ لویا جرگہ ہوگا. اس جرگے میں جو بھی فیصلہ کیا جائے گا, پارلیمنٹیرینز ہوں گے جو فاٹا صاحب کا فاٹا سے تعلق رکھتے ہیں, اس میں قبائلی مشران ہوں گے, وہ جو بھی فیصلہ کریں گے, اسلام آباد مارچ ہوا یا پھر قومی اسمبلی کے باہر کے احتجاج کی بات ہوئی یا پھر خیبر پختونخوا کے اندر ڈرون حملوں کے خلاف کوئی احتجاج کی بات ہوئی, ہے جو بھی وہاں پہ طے پایا گیا, جو کورس آف ایکشن ہوگا وہ آپ کے سامنے ہوگا. اور کل ہم لویا جرگہ کرنے جا رہے ہیں ڈرون حملوں کے خلاف. آپ کے ہاں کیا سوچ پائی جاتی ہے ان ڈرون حملوں کے حوالے سے؟ کیونکہ ظاہر ہے ایک دہشت گردی کے خلاف آن گوئنگ آپریشنز بھی انٹیلیجنس بیسڈ چل رہے ہیں. آج بھی آپ نے دیکھا کہ خوارج کی کچھ تشکیلیں جو ہیں بارڈر پر ان کو انٹرسپٹ کیا گیا اور ان کا خاتمہ کیا گیا. تو کیا اس پہ پوزیشن ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی؟ دیکھیں, انٹیلیجنٹ بیسڈ جو کروائی ہیں اگر وہ انٹیلیجنٹ بیسس پہ ہو رہی ہے تو پھر ٹھیک ہے, لیکن ڈرون حملے تو سویلین پہ ہو رہے ہیں, کولیٹرل ڈیمیج ہو رہا ہے, معصوم بچیاں شہید ہو رہی ہیں, معصوم بچے شہید ہو رہے ہیں, ہمارے بزرگ جو قبائلی اضلاع میں ہیں یا پھر سیٹل ایریا میں 1-2 ڈرون حملے ہوئے. تو ان ڈرون حملوں کے نتیجے جو وہاں پہ آپ کے جو پاس کیا شہادتیں انفارمیشن ہے ہوتی یہ ڈرون حملے کون کر رہا ہے؟ کیونکہ جس طرح کی سچویشن ہے ظاہر ہے اس میں تو دشمن کی بھی یہ چال ہو سکتی ہے, ہوسٹائل فورسز بھی جو ہیں وہ پہلے سے سب کو پتہ ہے کہ آپ کی اور وفاق کے تضادات ہیں, سیاسی اختلافات بھی ہیں. کہ ہم کل کل کے اس پہ بات کریں گے. کل اسمبلی میں بھی کل کی بات ہوئی, جب بھی ان سے ہم رابطہ کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ غلطی ہو گئی ہے. تو کتنی بار غلطی ہوگی, اور غلطی میں معصوم لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہے. یہ کون کہتا ہے کہ غلطی ہو گئی؟ آپ نے دیکھا ہوگا جب بھی ریاستی اداروں سے جب بھی ہم رابطہ کرتے ہیں, کیونکہ ہم تو ایک یہاں پہ سیاسی حکومت ہے, یہاں پہ تو ہمارے پاس ڈرون روکنے کی کوئی طاقت تو ہے نہیں, ہم تو سیاسی ورکر ہیں, یہاں پہ ایک سیاسی پارٹی کی سیاسی حکومت ہے. لیکن بات بڑی واضح ہے کہ تو آپ کو پہلے کیا اس پہ ایپکس کمیٹی کا اجلاس نہیں بلانا چاہیے تھا, اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو جرگہ نہیں بلانا چاہیے تھا؟ دیکھیں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان ڈرون حملوں کے خلاف امن پاسون بھی ہوئے. ان ڈرون حملوں کے خلاف اس کو صوبائی اسمبلی میں ایک جرگہ بھی بلایا گیا, اس میں ملٹری آپریشن کو ڈسکس کیا گیا, جس سے صوبے میں 20 سال سے ملٹری آپریشن ہو رہا ہے, لیکن ملٹری آپریشن سے یہاں پہ امن قائم نہیں ہو رہا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کی ملٹری آپریشن کی پالیسی ہے یہ ناکام ہے, آپ اس کے ساتھ سٹک نہیں رہ سکتے. ملٹری آپریشن کی جو پالیسی ہے اس میں چینج آنا چاہیے. اس پہ کافی کل کے بات ہوئی, پھر اسمبلی سے باہر بھی احتجاج ہوا, پھر اسمبلی کے اندر فلور پہ بھی احتجاج ہوا, کل ایک سیشن میں بھی بھرپور احتجاج کیا گیا. کل لویا جرگہ میں جو فیصلہ ہوگا, جو تمام قبائلی مشران وہاں پہ موجود ہوں گے, فاٹا سے تعلق رکھنے والے پارلیمنٹیرینز وہاں پہ موجود ہوں گے, سٹیک ہولڈرز یہاں پہ بیٹھیں گے, اور جو بھی فیصلہ کریں گے تمام عوام کے سامنے, تمام خیبر پختونخوا کی عوام کے سامنے, آفریدی صاحب کی سربراہی میں جو بھی فیصلہ ہوگا آپ کے سامنے ہوگا. اور پھر آپ اس فیصلے کو لے کے وفاقی حکومت سے رابطہ کریں گے, یا پھر آپ جو ہے وہ پہلے احتجاج کریں گے؟ کیونکہ آپ کی احتجاج کی پالیسی تو کل جرگہ میں جو بھی فیصلہ ہوگا, کل جرگہ میں جو بھی فیصلہ ہوگا, وہ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں احتجاج کا فیصلہ کرتے ہیں. جرگے کی صورت میں وفاقی حکومت سے بات کرنے کی بات ہوتی ہے, قومی اسمبلی کے باہر بیٹھ کے احتجاج کرنا ہوا یا پھر اسلام آباد کی طرف مارچ ہوا, تمام تر جو آپشنز ہیں وہ زیر غور ہوں گے, اور کل جو ہمارے یہاں پہ ایک کلیکٹیو فیصلہ جو آئے گا وہ اس کے مطابق ہی ایکشن لیا جائے گا. آخر میں مجھے بتائیے گا شفیع صاحب, آپ نے کئی بار ظاہر ہے جو آپ کی اسٹریٹ موومنٹ ہے اس کے مختلف مرحلے تھے, اور اس پہ کئی بار آپ لوگوں نے جو ہے وہ مختلف تحریک کا اعلان بھی کیا, ان کا آغاز بھی کیا. آج بھی کیا پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ جو اسٹریٹ موومنٹ ہے وہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے واحد ایک راستہ ہے, یا آپ لوگ ابھی کوئی چینلز یوز کر رہے ہیں بات چیت کے لیے؟ کیا کیونکہ ایک تاثر جو آپ کے ناقدین ہیں اس وقت کی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے ناقدین, جو آپ کی ہی جماعت سے تعلق رکھنے والے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ بڑی نالائکی ہے اور آپ لوگوں کی ترجیح نہیں ہے عمران خان صاحب کی رہائی. دیکھیں, بات بڑی واضح ہے کہ ہمیں عمران خان صاحب کی رہائی کا ووٹ ملا ہے, اور عمران خان صاحب کی رہائی ہماری پریورٹی ہے, اس کے ساتھ گورننس کی. پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے تو بارہا کوشش کی, اسلام آباد مارچ بھی ہوا, آپ نے 26 نومبر کو وہاں پہ شہادتیں بھی دیکھی, ہم نے تو کوئی راستہ نہیں چھوڑا, ملاقات کے لیے ہم نے کوئی راستہ نہیں چھوڑا. پی ایم سے بات کی گئی, سی ایم کو خط لکھا گیا, چیف جسٹس کو کال کی گئی,
لیکن کہیں ہماری سنوائی نہیں ہو رہی. عدالتوں کا نظام جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ افریدی صاحب کو سلام کا جواب جو ہے وہ 2 مہینے بعد ملا, تو کتنی تیزی سے یہاں پہ انصاف ملتا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. 3 سال سے ہمارے جو ہے کیسز نہیں لگائے جا رہے. خان صاحب کو آئسولیشن میں 200 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں. 6 مہینے سے زیادہ ملاقات بند ہے, تب بھی سہولت ان کو مل نہیں رہی. مذاکرات کو گوہر صاحب آگے لے کے بڑھے, وہ ڈیڈ لاک کا شکار ہوئے. اچکزئی صاحب کو عمران خان صاحب نے اس وقت اختیار دیا ہوا ہے, وہ جو بھی فیصلہ کریں گے مزاحمت کے حوالے سے ہو یا پھر مذاکرات کے حوالے سے ہو, وہ اختیار ان کے پاس ہے. مذاکرات کے لیے کچھ فنڈامنٹلی چیزوں پہ ہم ان کے ساتھ ایگری ہو چکے ہیں, جس میں مینڈیٹ کی واپسی ہے, جس میں فریش الیکشن ہے, نیا ECP ہے, جس میں ناحق جو ہمارے 64,000 FIRs کاٹی گئی ہیں ورکروں پہ, اس کی واپسی ہے. عمران خان صاحب کی رسائی کی بات ہے, عمران خان صاحب کو طبی سہولت دینے کی بات ہے. اگر گورنمنٹ اس پہ بات کرنے کو تیار ہے, ہم بات کرنے کو تیار ہے چکزئی صاحب, لیکن ہم نے ایک چیز کو ایک تاثر بھی ہے اور ہم نے اس کو ایکسپیرینس بھی کیا ہے کہ جب بھی ہم نے اس موجودہ حکومت سے عمران خان صاحب کے بارے میں بات کی ہے تو ہم نے ان کو بے اختیار پایا ہے. اب ہمیں ایک سوچ ڈیولپ ہو چکی ہے کہ مذمت سے ہی مفاہمت کا راستہ کھلے گا. اس کے لیے جو ہے لیڈرشپ اس وقت سر جوڑ کے بیٹھی ہوئی ہے. اچکزئی صاحب کے پاس اختیار ہے, عمران خان صاحب نے یہ اختیار ان کو دیا ہوا ہے. وہ جو بھی فیصلہ کریں گے, تحریک انصاف کی صوبائی حکومت, تحریک انصاف کی صوبائی تنظیم, مرکزی تنظیم, PTI کا ورکر بالکل ان کے بیک پہ کڑا ہوگا اور لب بیک کہے گا.